अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको बताऊंगा कि आपका सर दर्द शदीद किस्म का होना शुरू हो जाता है गर्मियों के अंदर। कभी आपको गर्मी लगने की वजह से होता है, कभी सर्दी लगने की वजह से होता है। भला ये भी कैसे हो सकता है कि गर्मियों में सर्दी कैसे लग जाती है, ये भी मैं बताऊंगा आपको। और सर दर्द जो है खाने पीने की जो बेहतियाती होती है उसकी वजह से हो सकता है। डिहाइड्रेशन से भी आपको सर दर्द हो सकता है। ये सारी बातें आपके समझने की हैं, चूँकि गर्मियों का सीज़न शुरू हो रहा है बल्कि हो चुका है। इसमें इन चीज़ों से एहतियात अगर आप बरतेंगे तो फिर आप बहुत ही आसानी में रहेंगे, नहीं तो आए दिन आप सर दर्द की शिकायत करेंगे और डॉक्टर के पास जाते रहेंगे और फजूल किस्म की अननेसेसरी मेडिसिन आप इस्तेमाल करते रहेंगे। दोस्तों, मेरी वीडियो पूरी देखें, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। मैं हूं डॉक्टर हाफिज़ अब्दुल अंजम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मेरा आज का जो मौजू है वो है वन व्हेन हेड फील हैवी हेड इन समर। गर्मियों के अंदर अगर आपका सर दर्द होता है तो इसकी कौन कौन सी काजेज़ हो सकती हैं, रीज़न हो सकती हैं, इसकी ट्रीटमेंट क्या हो सकती है, आपको कैसे पता चलेगा कि ये सर दर्द मुझे किस वजह से हुआ है। दोस्तों, ये गर्मियों का सीज़न जब होता है तो हमें बाज़ दफ़ा गर्मी के अंदर कुछ देर के लिए रहना पड़ता है। कोई काम ऐसा होता है या कोई मसरूफियत ऐसी होती है जिसकी वजह से हमें सन हीट जो होती है, सूरज की जो धूप होती है, रोशनी होती है, तपश होती है, वो हमारे सर के ऊपर असरअंदाज होती है, जिसकी वजह से हमारा सर दर्द होना शुरू हो जाता है। और ये पट्टे भी जो है वो खिंच जाते हैं, वो तकलीफ़ होना शुरू हो जाती है, यहाँ तक कि ये कंधों के पीछे से भी दर्द होना शुरू हो जाता है और शदीद किस्म का दर्द होता है। बार बार दफ़ा तो इसके साथ जिस्म के सारे पट्टे अकड़ जाते हैं। दोस्तों, अगर गर्मी में काम करना पड़े तो बेहतर ये है कि सर के ऊपर कोई कपड़ा ओढ़ लें, ये जगह अपनी कवर कर लें, ताकि आपको ये शदीद जो गर्मी है इसकी वजह से आपको प्रॉब्लम ना बने। दूसरी जो बहुत मेन वजह होती है, काज होती है, वो ये होती है कि हीट स्ट्रोक की वजह से भी सर दर्द बड़ा शदीद किस्म का हो जाता है। क्योंकि हमारा जो जिस्म होता है वो पसीने की शक्ल में या वॉमिटिंग की शक्ल में, जिस भी किस्म में या ये होता है कि जब हम धूप के अंदर काम कर रहे होते हैं या कहीं सफ़र कर रहे होते हैं, मोटर बाइक पे हो गए या पैदल हो गए, तो उस वक्त हमारे जिस्म से जो पानी होता है वो बुखारात की शक्ल में उड़ रहा होता है। चूँकि बॉडी जो होती है वो डिफेंड कर रही होती है कि सूरज की जो तपिश होती है उसको जिस्म को उससे बचाने के लिए फिर पानी बुखारात बनकर जिस्म से उड़ना शुरू हो जाता है। हमें पता नहीं, महसूस नहीं लगता। प्यास पहले हल्की हल्की प्यास लगती है, फिर शदीद किस्म की प्यास लगती है। अगर हमारे पास पानी ना हो तो डिहाइड्रेशन होना शुरू है, डिहाइड्रेशन होती है तो उसके साथ ही हीट स्ट्रोक हो जाता है और डिहाइड्रेशन की वजह से सर दर्द होना शुरू हो जाता है। दोस्तों, बाज़ दफ़ा ये भी होता है कि सर्दियों में हमारी ये रूटीन बन जाती है कि रातें छोटी होती हैं और कम वक्त मिलता है सोने के लिए, और दिन के वक्त दिन बड़ा होता है या दिन में बहुत ज़्यादा तेज़ धूप होती है जिसकी वजह से हम बाहर ज़्यादा नहीं निकल सकते, तो हम सोचते हैं कि आराम कर लें। ये रूटीन बन जाती है। जब कुछ दिन हमारी रूटीन बनती है कि दोपहर को हम सोना शुरू कर देते हैं। अगर किसी दिन कोई मसरूफियत या कोई ऐसा काम है हम सो नहीं सके तो उसकी वजह से भी सर दर्द होना शुरू हो जाता है। बाज़ दफ़ा ये होता है कि दिन लंबे होते हैं ना, इसकी वजह से हम हमारा जो खाने का शेड्यूल होता है वो बहुत ज़्यादा चेंज हो जाता है। वो ये होता है कि हमने सुबह नाश्ता किया तो दिन तो बहुत बड़ा था, 1 बजे खाना खाना चाहिए, तो हमें बाज़ दफ़ा 2 3 4 बज जाते हैं। तो उस वक्त हमारा जो निज़ाम हज़म का जो सिस्टम होता है वो डिस्टर्ब हो जाता है। फिर जब हम लेट खाना खाते हैं तो उसकी वजह से फूड पॉइज़न हो जाती है या कोई एसिडिटी हो जाती है। इस किस्म की सिम्टम्स बन के एक तो वॉमिटिंग आना शुरू हो जाती है, दूसरा सर में शदीद किस्म का दर्द होना शुरू हो जाता है, घुटन जलन वगैरह महसूस होना शुरू हो जाती है। ये भी समर के अंदर बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो जाती है। इन तमाम का मैं आपको हल बताऊंगा कि आपने आसान से 1 2 काम करने हैं, आपको बहुत जल्द ये मसला हल हो जाएगा इंशाल्लाह। बात सब ये होता है कि हमें भूख कम लगती है गर्मियों के अंदर, प्यास ज़्यादा लगती है, हम पानी ही पीते रहते हैं, पानी ही पीते रहते हैं, जिसके अंदर हमारे पेट के अंदर अफार बहुत ज़्यादा महसूस होने लगता है। पेशाब इतना ज़्यादा नहीं आता चूँकि पसीना आ रहा होता है। अगर पानी पीते रहते हैं पानी ज़्यादा इस्तेमाल कर लेते हैं
تو اس کی وجہ سے کھانا بھی نہیں کھاتے، تو اسٹامک کے اندر پانی زیادہ جانے کی وجہ سے جو اس کی ابزرویشن ہوتی ہے، ابزارو کرنے کا سسٹم جو ہوتا ہے آنتوں کا، اسٹامک کا، وہ پانی کے اوپر تو نہیں رہنا ہوتا، وہ تو ٹھوس چیز بھی ہونی چاہیے ساتھ۔ اس لیے جب ہماری وہ ابزاربیشن یعنی اس کو جذب کرنے کا جو عمل ہوتا ہے وہ زیادہ نہیں ہوتا، اس کے ساتھ ہمیں ڈائریا، موشن وغیرہ، لوز موشن آنے شروع ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمیں پھر بھی اس کے ساتھ بھی ہیڈک، ٹیمپریچر ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ تھوڑی سی ہوتی ہے کہ جب بھی آپ نے کھانا، کچھ تھوڑا بہت خوراک لیتے رہیں، زیادہ اگر نہیں استعمال کریں تو تھوڑی ضرور لینی ہے آپ نے۔ اس کے ساتھ ساتھ اور کیا ہوتا ہے کہ ہم بعض چیزیں جو ہماری ہوتی ہیں خراب ہو رہی ہوتی ہیں، باسی ہو رہی ہوتی ہیں، لیکن ہمیں پتہ نہیں چلتا، ہم اٹھاتے ہیں کھا لیتے ہیں، تو ان سے بھی ہمارا جو نظام ہضم ڈسٹرب ہوتا ہے، خصوصاً فوڈ پوائزن اس سے ہو جاتی ہے یا کالرا وغیرہ ہو جاتا ہے، اس کی وجہ سے بھی ہیڈ ایک بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اور بعض لوگ یہ ہوتے ہیں کہ ہلکی سی کوئی پرابلم آئی، ہلکا سا کوئی مسئلہ آیا، تو اس کے ساتھ ہی میڈیسن استعمال کرنا شروع کر دی۔ اوور یوز میڈیسن جو ہے اس کی وجہ سے بھی ہیڈک ہوتی ہے اور بہت ہی شدید قسم کی ہوتی ہے۔ اور بعض دفعہ یہ ستیہ ناش کرتے ہیں ہمارے ڈاکٹر حضرات کے، مریض گیا، اس کو ایک میڈیسن کی ضرورت ہے، اس کو 4 اٹھا کر دے دی، وہ بیچارے نے تو کھانی ہے، جیسے اس کو بتا دیا ویسے ہی اس نے عمل کرنا ہے آپ کی بات پر۔ جب وہ اوور ڈوز میڈیسن لینا شروع کر دیتا ہے، یعنی اوور یوز کرتا ہے، تو اس سے اس کا جو نظام ہضم ہوتا ہے، جسم کا جو ڈیٹاکسیفائی سسٹم ہوتا ہے وہ ڈسٹرب ہوتا ہے، وہ سٹریس لیتا ہے، جس کی وجہ سے یہ میڈیسن پھر ہیڈک بھی کرتی ہیں اور بہت سارے مضر اثرات ہمارے جسم کے اندر پیدا کر دیتی ہیں۔ دوستو اس سے ہم نے گرمیوں کے اندر خصوصاً، کیسے سردیوں میں بھی ہو سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہوتا ہے کہ بعض دفعہ ہم کول کمرہ ہوتا ہے، ٹھنڈا کمرہ ہوتا ہے، اے سی والا کمرہ ہوتا ہے، یا اے سی والی گاڑی ہوتی ہے، اے سی والا دفتر ہوتا ہے، اے سی والی دکان ہوتی ہے، وہاں پر ہم بیٹھے ہیں، کوئی کام کر رہے ہیں یا شاپنگ کر رہے ہیں یا ہم اپنا بزنس کر رہے ہیں، کوئی کام دفتر کے اندر کو ہم اپنا کام کر رہے ہیں، ڈیوٹی کر رہے ہیں، وہاں سے اٹھتے ہیں تو باہر بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے، اندر بہت زیادہ کولنگ ہوتی ہے، باہر بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے۔ جب ہم کولنگ سے یکا یک باہر نکلتے ہیں تو اس وقت بھی ہیڈک ہو جاتی ہے، اور بلکہ اس کے ہیڈک اکیلی نہیں ہوتی، اس کے ساتھ سارے کا سارا جسم ہی اکڑ جاتا ہے۔ ہمیں کیا کرنا ہے کہ اے سی والے کمرے سے، کول کمرے سے جب ہم نے نکلنا ہے تو پھر اس وقت یہ کریں کہ وہاں سے نکل کر تھوڑا سا جو اس سے گرم کمرہ ہو، یعنی آپ نے 22-24 پہ اگر آپ نے ٹیمپریچر مینٹین کیا ہوا ہے اے سی کا، تو آپ کم سے کم کو 32 ٹیمپریچر جس کمرے کا اس کے اندر تھوڑی دیر کے لیے رکیں، تاکہ آپ کی باڈی جو ہے آپ کا ٹیمپریچر مینٹین کر لے، پھر باہر آپ چلے جائیں، جو کہ باہر جو ہوگا ٹیمپریچر وہ ہوگا 40 ابو ہوگا، تو وہ تو پھر بہت خطرناک ہوگا، چونکہ وہ میچ نہیں کر سکے گا کہ ایک آپ 24-22 پہ بیٹھے ہیں تو یکا یک آپ اس کے دگنے ٹیمپریچر کے اوپر آ گئے۔ یہ تو ایسے ہوا کہ ایک بندے کو برف سے نکالا، آگ میں پھینک دیے، یہ بہت سب سے زیادہ خطرناک ہمارے لیے صورتحال یہی ہوتی ہے۔ پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم گرمی سے آئے ہیں، گرمی میں کام کر رہے تھے، کچھ سفر کر رہے تھے یا کچھ بھی کر رہے تھے، تو یکا یک آ کے ہم نے ایک تو فل اے سی چلا دیا، دوسرا ہم نے فل ٹھنڈا کر کے پانی جب پینا ہے تو اس وقت بھی جب اس نے اندر جانا ہے تو اسی وقت ہمارا سر درد ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ کیا کرنا ہے کہ جب گرمی سے آنا ہے، دوستو یہ بہت ہی بات یاد رکھنے والی، جب گرمی سے آنا ہے تو آپ نے ٹھنڈا پانی قطعاً ہی استعمال نہیں کرنا، آپ نارمل پانی استعمال کریں یا تھوڑا سا نیم گرم کر کے استعمال کر لیں، کبھی بھی آپ کا یہ ہیڈک نہیں ہوگا جو آپ کو گرمی سے آنے کے بعد ہوتا ہے، کہ گرمی میں کام کرتے ہیں، وہاں سے فارغ ہوئے گھر میں آئے، جب آپ نے کچھ کھایا پیا تو اس وقت آپ کو سر درد ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ آپ کا مکمل طور پر 100% کنٹرول ہو جائے گا۔ دوسرا، جب آپ نے باہر سے آنا ہے تو تھوڑا سا رکیں، درخت کے نیچے رک جائیں یا کسی برآمدے میں، کمرے میں ایسے میں رک جائیں جو نان اے سی ہو، اے سی کے بغیر ہو، وداؤٹ اے سی ہو، وہاں پر تھوڑا سا اپنے ٹیمپریچر کو مینٹین کریں، کہ باہر گرمی سے آپ آئے ہیں، ادھر آپ کو ٹیمپریچر کم ملا ہے، تو باڈی آپ کی کم ٹیمپریچر کو جب مینٹین کر لے گی تو اس کے وقت بعد پھر آپ نے پنکھا چلائیں، پنکھے کے بعد پھر آہستہ وہ اے سی پر چلے جائیں، کبھی بھی آپ کو تکلیف نہیں ہوگی، چونکہ اکثر لوگ جو ہیں گرمیوں کے اندر اس قسم کی پرابلم میں پیدا کرتے ہیں اپنی کوتاہی کی وجہ سے۔
تو پھر بہت زیادہ مسئلے میں پھڈے میں پڑ جاتے ہیں۔ دوستوں میری ان باتوں کو اگر آپ کو اچھا لگے، اچھی ویڈیو لگے، تو اس کو لائک ضرور کریں، شیئر کریں دوستوں رشتہ داروں کے اندر، بیل آئیکن کو پریس کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنا خیال رکھیں، اسٹے کنیکٹڈ، اسٹے ہیپی، اسٹے ہیلتھی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔